हेलो अस्सलाम वालेकुम। आजकल हर तरफ एक ही टॉपिक का चर्चा है और वो है कि व्हाट्सएप की न्यू प्राइवेसी पॉलिसी। लोग बहुत परेशान हैं कि आखिर वो व्हाट्सएप को छोड़ दें, वो व्हाट्सएप यूज़ करते रहें या क्या करें। आप जानते हैं कि व्हाट्सएप की न्यू प्राइवेसी पॉलिसी आई है जिसमें कुछ ऐसे फीचर्स हैं कि जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि हमारा बहुत ही इम्पॉर्टेंट डेटा जो है वो शेयर किया जाएगा और वो आगे बेचा जा सकता है, उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, उससे हमें नुकसान पहुंच सकता है। अच्छा, इस टॉपिक के बारे में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि जिसके बारे में हो सकता है आप पहले ही जान चुके हों, लेकिन ये भी हो सकता है कि इस वक्त जो मैं आपको बातें बता रही हूँ उसमें से कुछ बातें आप अभी तक आपको पता ना हो और आपके बहुत काम आएँ। मसलन पहली बात तो ये कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि ठीक है अब मुझे व्हाट्सएप यूज़ नहीं करना और आप उसको अनइंस्टॉल कर देते हैं तो उससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। यानी फ़ायदा इस तरह नहीं होगा कि आप सोच रहे हैं कि वहाँ से आपकी तमाम जो डेटा है वो डिलीट हो गया, तो ऐसा नहीं है। अनइंस्टॉल करने से वहाँ पर जो ऑलरेडी डेटा आपका मौजूद है वो डिलीट नहीं होगा, बल्कि आपको अनइंस्टॉल करने से पहले वहाँ से अपना अकाउंट डिलीट करना है। जब आप अकाउंट अपना व्हाट्सएप से डिलीट कर देंगे उसके बाद आप अनइंस्टॉल करेंगे तो फिर आपको इसका फ़ायदा होगा, वरना आपको इसका एज सच फ़ायदा नहीं होगा। एक और बात ये कि 2 बिलियन यूज़र्स जो हैं वो इस वक्त व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं पूरी दुनिया में। तो इसका मतलब ये हुआ कि 2 बिलियन लोग जो हैं वो इस वक्त इस परेशानी में मुब्तला हैं कि हम क्या करें, यानी सिर्फ हम अकेले नहीं हैं। अब ये कि क्या व्हाट्सएप वो क्या चीज़ें हैं जो दूसरों से शेयर कर सकता है। याद रखिएगा क्योंकि फ़ेसबुक एसोसिएटेड है इस मसले से। फ़ेसबुक जो है मार्क ज़करबर्ग, उनका जो माजी है वो इस हवाले से इतना अच्छा नहीं है, बल्कि कैम्ब्रिज एनालिटिका ने जो है वो क्लेम किया कि मिलियंस यूज़र्स बल्कि बिलियन यूज़र्स का डेटा जो है वो उसको आगे पहुंचाया गया, उसको इस्तेमाल किया गया। और इसके अलावा जो अमेरिका के इलेक्शन थे उसके हवाले से भी ये कहा गया कि उसमें भी जो है इस चीज़ से बहुत काम लिया गया, बहुत सी चीज़ें हैक की गई। तो क्योंकि ये माजी में ऐसा सब कुछ होता रहा है इसलिए लोग ज़्यादा परेशान हैं कि भाई ये तो ऐसा ही करते हैं तो अब क्या होगा। आपको याद होगा कि मार्क ज़करबर्ग की जब पेशियाँ हुई थी इस हवाले से और जजेस ने जो है उनसे बहुत से कड़े सवालात किए थे, तो उस वक्त ये सवाल उठाया गया था कि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको लोगों को बताना चाहिए कि भाई हम ऐसा करेंगे ताकि लोगों की मर्ज़ी है कि वो फिर आपके साथ रहें या ना रहें। तो अब उन्होंने ऐसा कर दिया, ये ऑप्शन जो है उन्होंने अडॉप्ट कर लिया मार्क ने, और उन्होंने लोगों को बता दिया कि जी हम जो है वो ये करने जा रहे हैं, आपकी मर्ज़ी है, आप रहें या ना रहें व्हाट्सएप पर। अब व्हाट्सएप और जो टेक्नोलॉजी है और जो सोशल मीडिया वो एक ऐसा विशियस सर्कल बन चुका है कि आप इसको छोड़ नहीं सकते और आपको जो है वो इस्तेमाल करना ही करना है। और उसके लिए ज़ाहिर है कि उसके जो नुकसानात हैं वो भी आप तक पहुंचेंगे और आपको उनको बर्दाश्त करना होगा, या फिर आपके पास और क्या ऑप्शन है, आप क्या कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले ये कि वो कौन से फ़ीचर्स हैं जिसके मुतालिक कहा जा रहा है कि वो शेयर किए जाएंगे। वैसे टू एंड इंक्रिप्शन जो होती है वो कही जा रही है। विल जो है उन्होंने कहा है, जो उसके हेड हैं व्हाट्सएप के, उन्होंने कहा कि वो जो है वो उसी तरीके से रहेगा, आपका कोई डाटा जो है शेयर नहीं किया जाएगा। लेकिन इसके अलावा बहुत से ऐसे फ़ीचर्स हैं जो शेयर हो सकते हैं। मसलन ये कि सबसे बहुत अलार्मिंग सिचुएशन ये है कि आपकी लोकेशन जो है वो डिटेक्ट हो सकती है, उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। लोकेशन के साथ आपकी मोबाइल बैटरी, आपका आईपी एड्रेस, आपका फ़ोन वर्जन, इसके अलावा आपकी और बहुत से फ़ीचर्स मोबाइल के, ये सब चीज़ें जो हैं ये डिटेक्ट होंगी और ये जो है आगे थर्ड पार्टी को के पास जा सकती हैं। अच्छा, सिर्फ यही नहीं, बहुत से लोग जो हैं वो अपनी ट्रांजैक्शंस जो है, ज़ाहिर है जब हम अपना मोबाइल, अपना लैपटॉप ये सब यूज़ कर रहे होते हैं तो हम बैंक्स का डाटा भी उसके ऊपर होता है, हमारी ईमेल्स भी उसके ऊपर मौजूद होती हैं, ट्रांजैक्शंस भी हो रही होती हैं। तो जो माली मामलात हैं उसमें किस हद तक ये असरअंदाज हो सकता है, इसके मुतालिक भी लोग बहुत परेशान हैं कि क्या ऐसा भी हो सकता है। अब इसका जो है वो हल क्या है। इसके अलावा चंद प्रोडक्ट्स और हैं, ख़ास तौर पर जो प्रोडक्ट बहुत अच्छी कही जा रही है वो कहा जा रहा है कि सिग्नल एक ऐसा एप्लीकेशन है कि जिसको आप व्हाट्सएप छोड़कर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके हवाले से एलोन मस्क, जो कि अब दुनिया के रिचेस्ट मैन बन चुके हैं, एक बहुत ही हैरत अंगेज़ ज़बरदस्त इंसान के जो मार्स पर जो है इंसान को ले जाने की जो है वो उसमें कोशिशों में जो है वो लगे हुए हैं। इसके अलावा टेस्ला और बहुत सी ऐसी कंपनी, स्पेस एक्स आप जानते हैं, उनकी बात लोग बहुत सुनते भी हैं। तो उन्होंने जो है इस अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि आप सिग्नल इस्तेमाल क्यों नहीं करते। तो सिग्नल जो है एक ऐसी है कि एप्लीकेशन जो बहुत सेफ़ है। इसकी वजह यह है कि ये एक नॉन प्रॉफिट है।
نان پروفٹ ہونے کی وجہ سے یہ ہم سوچ سکتے ہیں کہ آگے ان کو وہ ایڈز استعمال نہیں کریں گے، اور ظاہر ہے کہ جب ان کو ایڈز نہیں چاہیے ہوں گی تو وہ ڈیٹا بیچیں گے کیوں، یہ بھی ہم سوچ سکتے ہیں۔ تو سگنل کے تمام فیچرز بہت، اس میں سیفٹی ہے، اور ابھی واٹس ایپ پر آپ جب ایک گروپ بناتے ہیں تو اس میں 200-250 لوگ جو ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن سگنل کے اور جو ٹیلی گرام کے جو ہیں اس میں بہت ساری تعداد ہے لوگوں کی ایڈ ہونے کی۔ اس کے علاوہ جو واٹس ایپ ہے وہ کیوں آپ کا ڈیٹا بیچے گا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے، یہ جان لیجئے کہ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کے اوپر ایڈز نہیں آئیں گی تو ایسا نہیں ہوگا، ایڈز اس کے اوپر آئیں گی، واٹس ایپ پر ایڈز ضرور آئیں گی، یہ سب کچھ کیا ہی اس لیے جا رہا ہے۔ اور ابھی بھی آپ جو ہیں دیکھتے ہیں کہ فیس بک پر اگر آپ ہیں اور آپ نے جو ہے کسی چیز پر کلک کیا ہے، ہم کسی پراپرٹی پر ہم نے کلک کیا، ہم نے کسی بک کے اوپر کلک کیا، ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں، ہم نے کہیں اور کسی پرسنالٹی کے متعلق، تو آپ بس یہ کرنے کی دیر ہوتی ہے، اس کے ساتھ ہی آپ کے سامنے ایسی ایڈز آنا شروع ہو جاتی ہیں جو اس ٹاپک سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں، پراپرٹی سے ریلیٹڈ آپ کے پاس ایڈز آ جائیں گی۔ اگر آپ نے کسی مکان پر کسی پراپرٹی پر کلک کیا، اگر آپ اس میں انٹرسٹ لے رہے ہیں، آپ بک ہے تو بکس کے حوالے سے ایڈز آئے، کلوتھنگ ہے تو اس کے حوالے سے ایڈز آنا شروع ہو جائیں گی۔ تو یہ تمام ڈیٹا آپ یہ یاد رکھیے کہ آلریڈی فیس بک کے پاس موجود ہے۔ اگر آپ فیس بک پر ہیں تو واٹس ایپ پر ہونے کی وجہ سے آپ کو نقصان اگر ہوگا تو وہ آلریڈی آپ کو وہاں پر وہ جانتے ہیں آپ کے متعلق سب کچھ، لہٰذا فیس بک پر جو لوگ موجود ہیں ان کا ڈیٹا ان کے پاس موجود ہے اور وہ اس کو استعمال بھی کریں، تھرڈ پارٹی تک ہمارا ڈیٹا پہنچ رہا ہے۔ ہاں، واٹس ایپ پر آپ کی بہت سی ایسی پرسنل باتیں ہیں، آپ کے بہت سے پرسنل چیٹس ہیں، مثلاً فرض کیجئے ہم عام لوگوں کی بات نہیں کرتے تو بہت سے ملکوں کے سربراہان یوز کرتے ہیں، لیڈرز جو ہیں، پولیٹیشینز، بہت سے ایسے ہو سکتے ہیں باتیں ہوتی ہوں جو بہت ہی راز ہوں، سیکرٹس ہوں ملکوں کے، تو اس پر جو ہے یقیناً لوگوں کو جو ہے فکر ہوگی، اس کے متعلق کچھ نہ کچھ کیا جائے گا۔ بلکہ پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ یہ کوئی ایسی بات بھی کی گئی ہے کہ جو اس کے حوالے سے کوئی ایسا رول اور کوئی قانون بنایا جائے، تو اسی طرح دوسرے ملکوں میں بھی ظاہر ایسا سوچ رہے ہیں کہ اس کو کس طریقے سے جو ہے ہم اس کے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ تو وہی ایک بات ہے کہ اگر آپ اس کے نقصانات سے بچنا چاہتے ہیں تو طریقہ کوئی نہیں ہے، یعنی یہ کہ آپ یا تو یہ سوچ لیجئے کہ آپ نے سوشل میڈیا کو چھوڑنا ہے، آپ نے واٹس ایپ استعمال نہیں کرنا، آپ نے فیس بک استعمال نہیں کرنا، اور آپ نے جو ہے وہ دوسری اور بہت سی انسٹاگرام جو ہے اسی سے ریلیٹڈ ہے، آپ انسٹاگرام پہ کوئی بھی تصویر اپلوڈ جب کرتے ہیں اس کی لوکیشن، آپ کہاں پر ہیں، آپ کہاں پر جا رہے ہیں، آپ کہاں سے آ رہے ہیں، آپ کے ساتھ کون ہے، یہ سب چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ لیکن واٹس ایپ کا یہ ہے کہ اگر آپ اس پہ فرض کیجئے آپ کی اپنے بینک کے ساتھ کوئی ایسی وہ ہو رہی ہے، کوئی اس طرح کا گروپ ہے، یا آپ کی ویسے اپنے کسی بزنس کے حوالے سے جو ہے اس طرح کا کچھ ہو رہا ہے، تو اس کے حوالے سے لوگ کنسرن ہیں کہ کیا ایسا کچھ ہو جائے گا، گو کہ انہوں نے کہا ہے کہ اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن جو ہے وہ اسی طریقے سے رہے گی، بہت سے فیچرز جو ان کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا، لیکن پھر بھی بہرحال یہ پریشانی کی بات ہے، اور اس کے لیے یہی بات ہے کہ آپ سگنل کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ چپ لگانے کی بات ہو رہی تھی نا، تو سمجھ لیجئے ایک طرح کی چپ ہی ہے کہ آپ کے اندر چپ نہیں لگائی جائے گی، لیکن یہ جو جس کو میں نے وشیس سرکل کہا کہ یہ جو واٹس ایپ اور فیس بک اور یہ سب ایک چپ کی طرح ہیں جو ہمارے اندر لگے ہوئے ہیں، اور ہم ان کو اپنے اندر سے نہیں نکال سکتے، ہم اتنے عادی ہو چکے ہیں ان کے، اتنے ایڈکٹ ہو چکے ہیں کہ ہم ان کو نہیں چھوڑ سکتے، اور یہی جو اس کے ذریعے تمام معلومات آپ کی پہنچ رہی ہیں۔ کبھی یہ معلومات جو ہے بہت دوسرے کاموں کے لیے ٹیکنالوجی استعمال کی جاتی ہے، مثلاً دہشت گردی کو روکنے کے لیے ٹیکنالوجی استعمال کی جاتی ہے، لوگوں کو ڈھونڈنے کے لیے، اس طرح یہ سب چیزیں ہیں، لیکن ایک عام انسان کی معلومات کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس کی معلومات جو ہیں وہ کسی تھرڈ پارٹی تک پہنچے یا ان کو کسی اور آگے بیچا جائے، جس طرح آپ کو میں نے کہا کہ جو فیس بک کا ہے ماضی ایسا ہی ہے کہ وہ ایسی چیزیں جو ہیں وہ آگے پہنچا چکے ہیں، تو اس سے کس وقت کس لمحے میں کیا کام لیا جا سکتا ہے، کس شخص کے خلاف آپ نہیں کہہ سکتے۔ تو اب یہ آپ کا فیصلہ ہے کہ آپ نے سگنل جوائن کرنا ہے۔ اگر آپ کے تمام فرینڈز جوائن کر رہے ہیں تو ایک ہی حل ہے، کوشش کیجئے کہ تمام فرینڈز سگنل پر آئیں اور ہم بھی سگنل پر چلے جائیں اور واٹس ایپ کو چھوڑ دیں۔ اگر ایسا ممکن نظر آ جائے گا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فیس بک آئندہ آنے والی زندگی میں سگنل خرید لیں، تو پھر کیا ہوگا۔ لیکن کیونکہ مارک زکربرگ کو جو ہے وہ اتنا زیادہ اندازہ نہیں تھا کہ اتنا ہاٹ ٹاپک یہ بن جائے گا، لوگوں کی اتنی زیادہ ریزرویشنز ہوں گی، لہٰذا یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے مارک جو ہے آئندہ 8 فروری 8 فروری 2021 جو ہے اس کی آخری ڈیٹ کہی جا رہی ہے کہ آپ تب تک جو ہے اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے تو نکل جائیں گے، تب تک ہو سکتا ہے کہ مارک اپنا فیصلہ بدل لیں، کیونکہ اب تک سگنل پر 8 لاکھ سے زائد لوگ جو ہیں وہ اس پہ ان ہو چکے ہیں، سائن ان ہو چکے ہیں، اور وہاں پر اب جگہ کم پڑ رہی ہے، اور اگر اسی طرح تعداد رہی تو یقیناً جو ہے ان کو سوچنا پڑے گا،
واٹس ایپ اور فیس بک والوں کو کہ اس کے لیے کیا کیا جائے. تھینک یو.